کہ جنہوں نے نہیں بھی مانگا رسول اللہ علیہ السلام نے ان کو بھی نوازا. نوازنے کی ایسی عادت رب کائنات نے حضور رحمت عالم کو عطا فرمائی ہوئی تھی کہ آپ خود فرمایا کرتے تھے انما انا قاسم, ہم تو ہیں نوازنے کے لیے. یہ انما جو ہے میں نے اس کا ترجمہ یوں نہیں کیا کہ میں نوازنے والا ہوں, ہم تو ہیں ہی نوازنے کے لیے. یہ جو ترجمہ ہے یہ کسی عالم سے آپ پوچھے گا کہ یہ انما لفظ سے حاصل ہوتا ہے, ہمیں تو اللہ نے بھیجا ہی نوازنے کے لیے ہے, ہم تو ہیں ہی نوازنے کے لیے. تو میں کہتا ہوں کہ یہ دیکھو میں نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے کب مانگا تھا, آپ نے حضور سے کب مانگا تھا, ہماری تو ملاقات ہی نہیں ہوئی تھی, ہم سے جو تھوڑی پہلی نسلیں ہیں انہوں نے کب مانگا تھا, یا یوں کہہ لیں کہ سرکار دو عالم علیہ السلام کے زمانۂ اقدس جب آپ اللہ کے حضور واپس تشریف لے گئے تو اس کے بعد والوں کی ملاقات ہی نہیں ہے, جب ملاقات نہیں تو انہوں نے مانگا بھی نہیں ہے, اور قیامت تک ایسا ہوتا رہے گا. جن لوگوں کی ملاقات حضور رحمت عالم سے ہوئی وہ تو ایک لاکھ اور چند ہزار سے قریب قریب بنتے ہیں, میری مراد صحابہ. تو انہوں نے تو چلو ان میں سے کس نے مانگا, کس نے سوال کیا, کس نے جھولی پھیلائی, کس نے کشکول داراز کیا, لیکن جو بعد والے ہیں لاکھوں خربوں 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 مسلمان, ان کا تو حضور رحمت عالم سے سوال ہی ثابت نہیں ہے. تو میں کہوں گا کہ ایسے میں کیا یہ سمجھنے کے لیے کافی نہیں ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام پر جب یہ آیت نازل ہوئی کہ محبوب ہم نے آپ کو راضی کرنا ہے, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ان قریب ہم نے آپ کو نوازنا ہے اور ایسا نوازنا ہے کہ آپ کو راضی کر دیں گے, تو رسول اللہ علیہ السلام نے صرف صحابہ کے لیے نہیں بلکہ قیامت تک آنے والے تمام امتیوں کو نگاہ ناز میں رکھا اور کہا کہ اے اللہ جب تک یہ جو میرے سارے ہیں نا جب تک یہ دوزخ سے نہیں نکلیں گے میں نے راضی تو کوئی نہیں ہونا ہے. یہ رسول اللہ علیہ السلام کی جو نوازنے کی عادت ہے یہ حضور کی رحمت کی اداؤں میں سے ایک ادا ہے. آج کی نشست میں پہلا لیسن اور حضور کی رحمت کے پہلوؤں میں سے ایک پہلا پہلو میں نے آپ کے لیے یہ بیان کیا کہ اللہ پاک نے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو نوازنے والا بنایا ہوا تھا, دینے والا بنایا ہوا تھا, جھولیاں بھرنے والا بنایا ہوا تھا. آج بھی رسول اللہ علیہ السلام کے بڑے بڑے غلام ہیں, بڑے بڑے عشاق ہیں, بڑے بڑے حضور کی سنتوں کو سینے سے لگانے والے ہیں. میں بھی یہ چند دن پہلے کی بات, رمضان المبارک ہمارے گھر کے سامنے سے وہ کہیں دیوار گر گئی, وہ جو گلی کی بھرتی ہوتی ہے تو پتھروں کی چنائی کر کر دیواریں پوٹھوار کے اندر ایسے ہی بنائی جاتی ہیں. تو حضور کی باقی سنتیں تو ہیں ہی ہیں, لیکن میں کہہ رہا ہوں ایسی سنتیں یہ بھی تو اللہ تعالیٰ جس کو توفیق سے نواز دے تو نبھائی جاتی ہیں, نوازنے والی سنت. تو وہ اچھا خاصا نقصان ہو گیا, وہ کم از کم ڈیڑھ دو اڑھائی لاکھ کا کیس بنتا تھا. اتفاق میں ایسے میرے استاد گرامی کا فون آ گیا حضرت علامہ پیر سید ریاض حسین شاہ صاحب کا, تو فرمانے لگے کیا ہو رہا ہے, میں نے کہا شاید ہونا کیا ہے, وہ سامنے سے دیوار گر گئی ہے اور بلدیا والے فی الحال آگے پیچھے کر رہے ہیں, بنا نہیں رہے ہیں. کہنے لگے کہ اگر تو بناتے ہیں تو ٹھیک ہے, ورنہ جو خرچہ ہوتا ہے مجھ سے لے لے میں اکیلے ہی بنوا دیتا ہوں. وہ تو اللہ کا فضل ہوا اور اللہ کی مہربانی ہوئی. کہنے لگے مسلمانوں کا راستہ یار, رسول اللہ علیہ السلام کی یہ بھی تو سنت ہے نا کہ مسلمانوں کو نوازنا, دکھیاروں کی جھولیاں بھرنا, ان کے غموں میں ان کے ساتھ شریک ہو جانا. وہ تو پھر اللہ نے کرم کیا, وہ اللہ بلدیا والوں کا بھلا کرے, وہ دیوار آخر کار سڑک وغیرہ بنا ہی گئے. لیکن میں کہنا چاہوں گا کہ حضور کی نوازنے والی ادا یہ کیا, یہ لفظ بھی یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ لفظ ٹھیک نہیں ہے, کیا غضب کی ادا تھی, یہ لفظ ہے ٹھیک ہی نہیں ہے, کوئی اور اس سے خوبصورت الفاظ ہمارے پاس ہونے چاہیے تھے. تو رب کائنات نے کہا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. قرآن حکیم نے خود, میں گفتگو کا سٹیپ نمبر دو لینا چاہتا ہوں, قرآن حکیم نے خود رسول پاک علیہ السلام کی رحمت کے بعض پہلوؤں کو مذہبی زندگی کے حوالے سے بیان فرمائے اور وہ الفاظ سننے میں بہت کم آئے, اتنے کم آئے کہ شاید وہ کم آج ہی واقعہ ہونے والے ہوں گے, یا پھر شاید کہیں ایک آدھ بار پہلے آپ نے سماعت کیے ہوں گے. 9 سپارہ ہے, ہم ان تمام لیسن سے گزر چکے ہیں, سارے پڑھ چکے ہیں, سیکھ چکے ہیں. رب کائنات نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں اور آپ کی رحمت کے اظہارات میں یہ جملہ ارشاد فرما دیا, وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ. یہ سورۃ الاعراف کے الفاظ ہیں اور یہ 9 سپارہ دوسرا پاؤ چل رہا ہے اور بالکل ختم ہونے سے قریب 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 ہونا چاہتا ہے. تو یہ وہاں کے الفاظ میں نے آپ کے لیے تلاوت کر دی, آیت نمبر 157. وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ, یہ رسول اللہ علیہ السلام کی رحمت کا ایک خوبصورت پہلو ہے. وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ, ترجمہ اس کا کیا ہے, پیچھے مسلسل شان رسول اللہ علیہ السلام کے بیان ہوتے چلے آ رہی ہیں. الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر, یہ مسلسل شان رسول اللہ علیہ السلام کے بیان ہوتے چلے آ رہی ہیں. یہ جو رسول ہیں یہ ایسے ہیں تو پھر یہ ایسے ہیں تو پھر یہ ایسے ہیں تو پھر یہ ایسے بھی ہیں اور یہ پھر ایسے بھی ہیں, تو کرتے کرتے قرآن نے یہاں تک کہہ دیا اور یہ تو ایسے بھی ہیں کہ پہلی قوموں پر
جو سختیاں تھیں، جو بوجھ تھے، جو احکام شریعت مشکل تھے، جنہوں نے پہلی امتوں اور قوموں کی پیٹھیں دوہری کی ہوئی تھیں اور انہیں اٹھانے سے جیسے وہ عاجز آنا چاہتے تھے، تو اس رسول رحمت میں آپ نے اپنی امت کے لیے جب وہی احکام ٹرانسفر کر دیے تو انتہائی آسان کر کے ٹرانسفر کر دیے، وہ سارے بوجھ پیچھے ہی کر کے فرما دیے۔ یہ ایک جملہ ہے، یہ ایک جملہ ہے، اسے ہم جب سمجھیں گے تو پھر آپ کی لطافت محسوس ہوگی۔ جو نمازی طبقہ ہے، میں ان سے پوچھنا چاہوں گا، جو جن کو اللہ نے نماز کی توفیق عطا فرمائی، جہاز ہو کہ ٹرین ہو کہ بس ہو کہ گاڑی ہو، وہ رہ نہیں سکتے نماز جب تک ادا نہ کر لیں۔ وہ ڈرائیوروں سے لڑ جاتا ہے، بھائی جی گاڑی روکو ہم نے نماز ادا کرنی ہے، وہ ان سے رہا نہیں جاتا۔ وہ پھر بعض تو ایسے بھی ماشاء اللہ شدید قسم کے مسلمان نمازی ہیں، وہ تو جماعت بھی ترک ہونے نہیں دیتے ہیں۔ مجھے اب سوچ کر بتاؤ کہ نماز کی اتنی اہمیت کو عمل میں لانے والوں، اگر کہیں ایسا ہو جاتا ہے کہ آپ سے کہا جاتا ہے منہاج مسجد میں نماز پڑھنے والوں، ہاں جی آپ کہاں جانا چاہتے ہو؟ جی ہم لاہور جانا چاہتے ہیں۔ اچھا میں کراچی، جی میں ادھر، جی میں ادھر، جی دو جہتوں سے کلام کروں گا۔ اب پہلی امتوں کے لیے حکم یہ تھا کہ تم اگر سفر میں جانا چاہتے ہو تو ہر جگہ نماز تم نہیں پڑھ سکتے ہو، بلکہ ایسا کرو اپنی مسجد لپیٹو، فولڈ کرو، کندھوں پر لادو اور جاؤ، اور جہاں نماز کا ٹائم ہو جائے گا تو پھر نماز وہاں ادا کر لینا۔ میں پہلی بات تو یہ کہنا چاہوں گا کہ میں نماز مسجد کون اٹھا کر لے کے جاتا؟ چلو گرجا خان کی مختصر سی مسجد ہی صحیح، چھوٹی سی مسجد ہی صحیح، چھوٹے لوگوں کی چھوٹی مسجد، لیکن اسے اٹھا کر لے جانا کتنا مشکل ہو جاتا۔ آپ ایک ایک مسلح بھی اٹھانا چاہتے تو فرش اٹھا توڑ کر لے کر جاتے تو کیا کرتے؟ اگر حکم وہی برقرار رہتا کہ جہاں نماز پڑھنا چاہتے ہو تو اپنی مسجد بچھانی پڑے گی، بنانی پڑے گی، وہاں مسجد لگا کر سجا کر تو نماز پڑھنی پڑے گی، ہر جگہ جہاں جناب علی منہ اٹھا کر چلے جاؤ تو نماز پڑھ لو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ حکم پہلی قوموں کے لیے تھا، تو بتاؤ پھر مساجد کا کیا حال ہو جاتا؟ پہلی بات اٹھانے والوں کا کیا حال ہوتا، اور اگر پھر یہ مساجد اٹھا کر کے تو اپنا اپنا مسلح ساتھ لے جانے کی بات ہوتی تو پھر مساجد کا کیا حال ہو جاتا؟ یہ ہر سال بنتی ہی رہتی، اور یہ ہر مہینے ہی بلکہ بنتی ہی رہتی، ستیہ ناس ہوتا لوگوں کا بھی اور ستیہ ناس ہو جاتا مساجد کا بھی۔ اب میں اس موقع پر رسول اللہ علیہ السلام کا یہ جملہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، یہ اللہ نے کرم کر دیا ہے، اب اے میرے امتی ہو، میں رحمت للعالمین ہوں نا، اب میں اے میرے امتی ہو، تمہیں اپنی مساجد اٹھا کر ساتھ نہیں لے جانی پڑیں گے، تم روئے زمین پر جہاں بھی پہنچ جاؤ نا، رب کا آئینہ نے مجھے بتا دیا ہے، پیارے محمد ان سے کہیں نماز پڑھ لیں، ہم نے وہ جگہ مسجد ہی بنا دی ہوئی ہے ان کے لیے۔ اب روئے زمین کا مسجد بن جانا، یہ سب لوگوں کو شاید اس نعمت کا احساس نہ ہو، لیکن نمازی بندوں کو تو بڑا احساس ہوگا۔ وغیرہ کوئی پاکستان میں، کوئی تھر میں، کوئی پہاڑی ٹیلوں میں، ٹبوں میں پہنچا ہوتا تو وہ ڈھونڈتا، جی مسجد کدھر ہے، جی کہاں جائیں، جی یا تو اٹھا کر ساتھ لانی پڑی ہوتی، یا پھر آگے پیچھے دو چار آٹھ دس کلومیٹر تک مسجدیں ڈھونڈنی پڑتی، تو جا کر نماز ادا کرنی پڑتی۔ مذہب کی آواز رسول اللہ علیہ السلام کی رحمت کے دریچوں سے جیسے آ رہی ہے، وہ پہاڑی کی چوٹی پر جا کر ادھر ہی ہاتھ باندھ لو وہ تمہارے لیے مسجد ہے، کسی صحرا میں ہاتھ باندھ لو وہ تمہارے لیے مسجد ہے، کسی سڑک کے کنارے ہاتھ باندھ لو وہ تمہارے لیے مسجد ہے۔ اولا اتنا کرم کا رحمت للعالمین، رسول جو عطا فرمائے ہیں پوری روئے زمین کو مسجد بنا ڈالوں گا۔ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، میں خود ہی احساس میں باتوں کو اتارنے کے لیے سلو موشن میں بات کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ ہم محسوس کریں کہ رسول اللہ علیہ السلام کا رحمت مآب ہونا کہاں تک ہم اسے ذہن میں رکھیں۔ جناب موسیٰ علیہ السلام نے دعا فرمائی تھی اللہ کے حضور، اے اللہ تعالیٰ یہ جو بات میں کر رہا ہوں، اصل میں یہ موسیٰ علیہ السلام کی دعا تھی، دعا ان کی تھی، لیکن رب کائنات نے کہا کہ قبول میں حضور کی امت کے لیے کروں گا، دعا ان کی اپنی امت کے لیے تھی، انہوں نے دعا کی تھی، اے اللہ تعالیٰ مہربانی فرما دے کہ فی الدنیا حسنا وفی الاخرہ حسنا انا ہدنا الیک، ہمیں دنیا کے اندر بھی بھلائی دے دے اور آخرت کے اندر بھی بھلائی۔ اہم تفسیر نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کی دعا کا پیچھے منبع یہ تھا کہ آپ کہہ یہ رہے تھے، اے اللہ جو تو نے شریعت عطا فرمائی ہے یہ ٹھیک ہے کہ یہ لوگ ہیں ہی ایسے کہ ان کا معاملہ ایسے ہی ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ مشکل میں پڑے جا رہے ہیں، تو دنیا میں اچھائی ہمارے ساتھ یہ کر دے کہ شریعت ذرا آسان کر دے، اور آخرت میں اچھائی ہمارے ساتھ یہ کر دے کہ ہمیں کم محنت پر اجر زیادہ عطا فرما دے۔ اصل میں یہ تورات کے اندر عنوانات تھے جو موسیٰ علیہ السلام نے پڑھے ہوئے تھے، تو دعا کر لی کہ اے اللہ تعالیٰ وہ کرم پتہ تھا وہ کسی اور کا ہے، لیکن ہمیں بھی وہ کرم عطا فرما دے۔ رسول اللہ علیہ السلام کے امت کی حق میں اللہ نے یہ دعا قبول فرمائی کہ یہ معاملہ کسی اور کا ہے، اے موسیٰ آپ رہنے دیں، آپ کے لیے اجر ہے، ثواب ہے، سارا کچھ ہے، لیکن یہ معاملہ کسی اور کا ہے۔ تو اس لیے ان پر سے وہ حکاموں کی سختی ختم نہ ہو سکی۔ یہ تو میں نے ایک مثال کہی ہے کہ مساجد کو اٹھا کر ساتھ لے جانا، وغیرہ آپ یہ دیکھیں ہمارے یہاں کوئی بندہ ظلم کر لے، زیادتی کر لے اور قتل کر لے، بہت بڑا جرم ہے،
قتل کر لے لیکن پھر بھی قتل کرنے کے باوجود ہے تو وہ انسان ہی, اس کا بھی دوزخ میں جاتے ہوئے دل ڈرے گا تو صحیح نا, اللہ کے عذاب میں گرفتار ہونے سے وہ پریشان ہوگا تو صحیح نا. تو اب جن کا پھندا مرا ہوا ہے, اب دل ان کا بھی زخمی ہے, دل ان کا بھی ٹوٹا ہوا ہے, پریشانی تو ان کو بھی بنی ہوئی ہے. پہلی امتوں کے ہاں نظام شریعت یہ تھا کہ اگر میں نے کسی کا قتل کر دیا تو ایک ہی جواب تھا کہ بدلے میں مجھے قتل کیا جائے گا, نو آپشن. دوسرا کی سوچ ہی نہیں تھی کہ اچھا اگر قتل سے بچنا ہو تو یہ کر لو تو پھر یا پھر یہ کر لو تو یا پھر یہ کر لو, کوئی دوسرا آپشن ہی نہیں مذہب کے اندر رکھا گیا تھا. یہ اللہ پاک نے فضل فرما دیا اور رسول اللہ علیہ السلام کی رحمت کے پہلوؤں میں سے ایک پہلو یہ بنا دیا کہ اگر حضور کی امت میں سے کوئی شخص قتل کر دے, غلطی ہے, ظلم ہے, یا اپریشیٹ نہیں کیا جا رہا یا اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی جا رہی ہے, اگر غلطی ہو گئی ہے یا ظلم اور زیادتی ہو گئی ہے تو قتل کے بدلے میں صرف قتل یعنی قصاص ہی نہیں رکھا ہے. اگر یہ دونوں فریق آپس میں راضی نامہ کر لیں تو 8, 10, 15, 20, 30, 40 لاکھ جہاں تک آپس میں کمپرومائز ہو جائے تو پیسے دے کر بھی اپنی جان چھڑائی جا سکتی ہے, یعنی قتل کے بدلے قتل ہو جائے. یہ پہلی امتوں کے لیے حکم تھا اور یہاں اپنی جان کی خلاصی ظالم آدمی اور قاتل آدمی اگر کرنا چاہے تو دوسرا فریق اور مقتول کے جو وارث لوگ ہیں اگر وہ کچھ لے دے کے آپس میں راضی نامہ کر لیں تو اس بات کی اجازت رب کائنات نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمائی ہوئی تھی. میں اس سے بھی ایک شدید پہلو آپ کے سامنے لانا چاہوں گا, اگر وہ آج بھی ہوتا تو آپ میری عزت تو نہ کرتے, پھر میں آپ کی عزت تو نہ کرتا, ہم دونوں ایک دوسرے کو گھور رہے ہوتے ہیں, حاجی بنا پھرتا ہے اور رات کو تیرے گھر میں تو نے کیا ہے نا, وہ تیرے دروازے پر میں نے پڑھ لیا ہے جو فرشتے لکھ کر چلے گئے تھے, خطیب بنا پھرتا ہے, دیکھو ہمیں تقریریں سناتا ہے اور رات کو چھپ چھپا کر جو کرتا رہا ہے نا وہ فرشتے لکھ کر چلے گئے تھے. آپ میرے اشاروں ہی سے ساری بات سمجھ گئے. پہلی امتوں کے لیے معاملہ یہی تھا کہ اگر ان کا کوئی بندہ چھپ کر کے یا راتوں کے اندھیرے میں یا سناٹے میں یا چار دیواری کی اوٹ میں کوئی جرم غلطی کوئی برائی کر بیٹھتا تو فرشتے راتوں رات آتے اور دروازے پر لکھ کر چلے جاتے, حاری صاحب نے یہ کیا, صوفی صاحب نے یہ کیا, مولانا صاحب نے یہ کیا اور خطیب صاحب نے یہ کیا. میں لفظ ادھر کے بول رہا ہوں لیکن ماحول اس کو آپ سمجھیں. آپ بتاؤ کہ سویرے اٹھ کر کیا عزت بنتی ہوگی, کیا کیا ذلت اور رسوائی کے مارے منہ چھپانا مشکل ہوتا ہوگا کہ کہاں جائیں کہاں چھپیں اور یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ, غلطی تو انسان سے ہو جاتی ہے. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف اسی امت کے لیے نہیں کہا تھا, آپ کا جملہ ساری انسانیت کے لیے ہے, کل بنی آدم, جتنے بھی آدم علیہ السلام کے بچے ہیں غلطی ہو جاتی ہے, کسی سے خطا ہو جاتی ہے, کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون, غلطیاں تو ہو جاتی ہیں لیکن سویرے ٹیچر کا بھی ٹیچر بھی لٹکا ہوا ہے, استاد بھی لٹکا ہوا ہے, شاگرد بھی لٹکا ہوا ہے, وہ سارا راز فاش ہو گیا اور ذلت اور رسوائی پورے محلے کے اندر بدنامیاں گھول رہی ہو تو ایسے میں بندے کا کیا حال ہوتا. یہ رسول اللہ علیہ السلام نے خود یہ کلمات ارشاد فرمائے بی, یہ لفظ بی کے الفاظ جو زندگی بھر بھولنے کے لائق نہیں ہے, بی اللہ نے یہ میری وجہ سے تم پر کرم کر دیا ہے, اگر تم چھپ چھپا کر کوئی گناہ کر بھی لیتے ہو تو تمہیں پتا ہوتا ہے یا اللہ کو پتا ہوتا ہے, اللہ تمہارا راز فاش نہیں کرتا, اس لیے کہ اللہ کی جو شان تھی وہ ستار العجوب ہے, اس نے اس شان ستاری کا اظہار اس امت پر خوب کیا ہوا ہے اور تمہارے رازوں کو تمہارے گناہوں کو تمہارے عیبوں پر کو کسی اور پر کھلنے نہیں دیتا ہے. یہ خود رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کے پہلوؤں میں سے اور رحمت کے پہلوؤں میں سے ایک پہلو ہے جو کہ میں نے آپ کی خدمت میں بیان کر دیا ہے. اگر اس سے بھی آپ آگے بڑھ جانا چاہیں تو یہ کوئی ایک حکم نہیں ہے, یہ مساجد اٹھا کر ساتھ لے جانا یہ ایک بات ہے, یہ قتل کا بدلہ قتل یہ کیس معاف کر کے تو فدیت کا نظام دے دیا گیا یہ ایک دوسرا مسئلہ ہے, یا راتوں کو کیے ہوئے گناہ لکھ دیے جاتے تو یہ ایک تیسرا مسئلہ ہے, چوتھا مسئلہ قریب 2.5 مہینے کے بعد پیش آنے والا ہے. بندہ 25-30 ہزار کا بکرا لے یا 1-1.5 لاکھ 1.5 لاکھ کا بھیڑا لے اور ذبح کرنے کے بعد بوٹیاں کاٹ کر کے تو حکم آ جائے, لے جی صوفی جی اس میں سے ایک بوٹی بھی کھا نہیں سکتے ہو, بس دیکھو تو ابھی دیکھنا آسمان سے آگ اترے گی اور یہ سارے کا سارا گوشت جل کر کے تو سوا ہو جائے گا اور اس میں سے آپ کو ایک بوٹی کھانے کی بھی اجازت نہیں ہے. آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچو بندے پر کیا گزرتی ہوگی, وہ 1.5 لاکھ کا 2 لاکھ کا بیڑا کرنے کے بعد, اتنی مشقت اور محنت کرنے کے بعد, قصاب کو بھی 10-12-15 ہزار دینے کے بعد بندہ ہاتھ ملتا رہ جائے اور ایک بوٹی بھی نہ کھا سکے, دل پر کیا گزرتا ہے, سوچے تو صحیح نظر ہے. لیکن یہ اللہ نے کرم فرما دیا, من جملہ احکام کی مشقت اور احکام کی سختی کی طرف رب کائنات نے خود اشارہ کیا, وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ, یہ محبوب رسول آئے ہیں تو انہوں نے آ کر رحمت مآبی کی ہے کہ جتنے بھی احکام پہلے سخت ہوتے تھے وہ سارے کے سارے نرم کر دیے ہیں. تو پہلی امتوں کے لیے یہی تھا, وہ قربانیوں کا گوشت کھا نہیں سکتے ہوتے تھے, آگ آتی اور آگ آ کر جلا دیتی, بلکہ جس کا گوشت جل جاتا وہ خوش قسمت سمجھا جاتا کہ شکر ہے میری قربانی قبول ہو گئی ہے,
اور جس کا گوشت نہ جلتا وہ بدنصیب تصور ہوتا, کھا پھر بھی نہ سکتا تھا, لیکن اگر آگ اترتی تو گوشت جل جاتا تو خوش ہوتے کہ شکر اے میرے رب تو نے ہماری قربانی قبول فرما لی ہے, اور اگر آگ نہ اترتی یا گوشت نہ جلتا تو ان کے لیے بدنصیبی کی علامت ہوتی کہ اب تو اب کیا بنے گا. لیکن یہ دیکھو جہاں میں نے یہ کہا کہ گوشت کی بوٹیاں اللہ رب العالمین نے وہ کھانے کی اجازت دے دی, لیکن وہاں ساتھ یہ حدیث کے الفاظ بھی تو آپ پڑھے نا اور آپ نے سنے ہوئے ہیں جانے ہوئے ہیں کہ آگ لگے گی گوشت سڑے گا تو گناہ معاف ہوں گے تو قبولیت ہوگی. لیکن رسول اللہ علیہ السلام نے خاتون جنت کو فرمایا کہ بیٹی پاس آ جا, بیٹی پاس آ جا, اب ہم تیرا مینڈا ذبح کرنا چاہتے ہیں, پاس آ جا. جناب خاتون جنت پاس آئی تو رسول اللہ علیہ السلام نے کہا اب ہم اس پر چھری چلائیں گے تو جو خون کا پہلا قطرہ ہی ہوگا وہ زمین پر تو بعد میں جائے گا, اللہ تعالیٰ بخشش پہلے ہی عطا فرما دیتا ہے. پاس کھڑے صحابی نے پوچھ لیا حضور یہ کیا اہل بیت کے ساتھ خاص ہے یا پوری امت کے لیے ہے؟ اب رسول اللہ علیہ السلام نے پھر مہربانی فرما دی, کہا نہیں یہ صرف میرے گھر والوں کے ساتھ نہیں ہے, میری امت کا جو بندہ بھی ایسا کرے گا اللہ اس کے ساتھ ایسا ہی سلوک فرمائے گا, اسے گناہوں کو سب کے سب گناہوں کو قطرہ پہنچنے سے پہلے معاف فرما دے گا. ارشاد گرامی ہوا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. مذہب کے اور بھی بہت سارے معاملات میں سے, چلو میں نے کہا دو ڈھائی مہینے کے بعد ایک مسئلہ آنے والا ہے, وہ تو دو ڈھائی مہینے کے بعد جا کر آئے گا. یہ جو ابھی ابھی پرسوں ترسوں ایک کیس ہوا ہے, یعنی عید آئی ہے تو یہ عید کا بڑا محبت کا کیس ہو گیا, تو اس سے پہلے پہلے کیا تھا, رمضان کے روزے تھے اور گرمیوں کے روزے آ گئے. تو محترم گزشتہ کئی سالوں کی طرح جب سے گرمیوں کے روزے بن رہے ہیں سوائے خالص پکے مومنوں کے اور بوڑھے بزرگوں کے, نوجوان تو جان چھڑاتے نظر آئے. اللہ نے جن کے ایمان کی حفاظت فرمائی, انہوں نے روزے رکھے, گرمیاں برداشت کیں, پسینے اپنے نکالے اور روزے کی حالت میں رزق بھی کمایا, کام کاج بھی کیا, اللہ پاک کے ہاں بڑا اجر بھی پایا, ان کے لیے تو بے شمار انعامات ہیں اللہ رب العالمین کی طرف سے. لیکن گرمیوں کے روزے بن جائیں اور یہ کتنے گھنٹے کا, 17-18 گھنٹے کا بڑی مشکل سے روزہ بنتا تھا, لیکن بتاؤں کہ یہی روزے جو ہیں, یہ جو روپے کا آئینہ نے حوالہ دیا, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, یہ روزے صرف تمہارا ہی تو نہیں ہے, یہ پہلے لوگوں پر بھی ہوتے تھے. چلو یہاں تک تو قرآن نے کہا کہ روزے ادھر بھی ہیں روزے ادھر بھی ہیں, لیکن اگلی بات قرآن حکیم نے ارشاد نہ فرمائی, وہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی. وہ بات کیا تھی, وہ بات کیا تھی؟ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پہلی امتوں کے روزوں کا حال یہ تھا کہ افطاری کے وقت جو کھا لیا یا جو پی لیا بس وہی, جو کھا لیا یا جو پی لیا بس وہی. اب اگلے دن جب افطاری کا ٹائم آئے گا تو نظام تو بات کرنا دوبارہ کھانے پینے کی, اس سے پہلے پہلے رات بھر جو مرضی پیو جو مرنا نہ, ایسا نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا کہ پھر تو مشکل نہ ہو جاتی, نماز پڑھنے جاؤ تو پیچھے سے کھانے کا ٹائم ختم, وہ ایک کھجور لی پانی لیا نماز پڑھنے مسجد میں چلے گئے واپس آئے تو کام ختم, آپ نہ کچھ کھا سکتے ہیں نہ کچھ پی سکتے ہیں. یا جی ابھی میرا دل نہیں کر رہا, بیگم گھنٹے کے بعد کھانا کھائیں گے, تو وہ گھنٹہ گزرتا تو بیگم کہتی آپ پھٹے کھائیں, اب تو کل ہی کھانا آپ کو ملے گا. یہ کتنے مشکل ترین روزے ان کے ہوتے تھے, 24 گھنٹے انہیں بھوک کاٹنی پڑتی. سردیوں کے روزے بھی ہوتے تھے گرمیوں کے بھی ہوتے تھے, مشقت تو بڑھ گئی ان کے لیے, لیکن اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ علیہ السلام کی وجود کی رحمتوں کی کرم نوازیاں اور عطائیں ہم غریبوں کے نام فرما دیں. تو میں کہ افطاری سے لے کر تو صبح ہو جب تک سفید دھاگا کالے دھاگے سے جدا نہ ہو جائے, خیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر, جب تک فجر کا زمانہ طلوع نہ ہو. مانا یہ تھا کالا دھاگا یعنی رات اور سفید دھاگا مراد تھی صبح ہو, جب تک یہ دونوں دھاگے نکھر نہ جائیں یعنی رات ختم نہ ہو جائے اور صبح ہو طلوع نہ ہو جائے, اس وقت تک رات بھر میں جو مرضی کھاتے رہو جو مرضی پیتے رہو. میں کہتا ہوں بیمار لوگوں کا ستیہ ناس ہو جاتا, جن غریبوں نے کچھ لوگ تو بہت ہی بیمار ہوتے ہیں, ایک دوائی انہوں نے ایک گھنٹے ابھی لینی ہے, دوسری خوراک انہوں نے گھنٹے بعد لینی ہوتی ہے, ایک تیسری بیماری کے لیے دوائی انہوں نے 2 گھنٹوں کے بعد لینی ہوتی ہے, چوتھی بیماری کے لیے دوائی انہوں نے وہ 5 گھنٹوں کے بعد لینی ہوتی ہے, ان کا پھر کیا معاملہ ہو جاتا. میرا خیال ہے کہ ان باتوں کو صرف یہی نہیں کہ آنکھیں بند کر کے ہمیں آگے گزر جانا چاہیے, جبکہ یہ آیت اللہ پاک نے ہمارے سبقوں کا باقاعدہ حصہ بنائی ہے, تو ہمیں اپنی زندگی کے مختلف پہلوؤں میں اتر کر کے تو رک کر کے تو سوچنا ہے اور دیکھنا ہے اور پرکھنا ہے کہ اللہ پاک نے رسول اللہ علیہ السلام کے وجود کی رحمتوں کے کون کون سے گوشے ہمارے سامنے واہ فرمائے ہوئے ہیں. اور اس کے بعد خود ایک ایمان والے بندے کا دل کرتا ہے وہ پڑھے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, ساتھ منہ سے نکلے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, حضور آپ پر سلام ہو جائے, بڑی بڑی سلامتیاں اتریں, بڑی برکتیں اللہ کی طرف سے آپ پر اتریں, آپ نے تو ہمارے معاملات آسان فرما دی ہے, ورنہ پہلے لوگوں کی طرح روزے اگر شروع ہو جاتے تو پھر تو کیا ہونا تھا, پھر آپ یہ بات خود ہی سمجھ سکتے ہیں.
پھر میں نے کہا کہ یہ تو مذہب کے احکام تھے جو میں نے آپ کے لیے بیان کر دیے کہ مذہب کے مشکل احکام تھے جو اللہ رب العالمین نے آسان فرما دیے. اب منٹ میرے پاس صرف دو ایک بچتے ہیں, میں اب ایک دو منٹوں کے اندر کیا بیان کروں اور کیا چھوڑوں. یہ ایک مستقل ٹاپک ہے کہ اللہ پاک نے اس امت کے لیے صرف یہی نہیں کیا, صرف یہی نہیں کیا کہ یہ جب کوئی محنت کرتی ہے, جب یہ کوئی عبادت کرتی ہے تو اللہ پاک جو ان کا اجر بنتا ہے وہ ان کو دے دیتا ہے, صرف اتنا ہی نہیں کیا بلکہ یہ بھی کیا کہ ہماری محنت کئی بار بلکہ اکثر بار کم ہوتی ہے اور اللہ کی طرف سے ہمیں اجر زیادہ ملتا ہے. اور صرف اتنا ہی نہیں کیا, یہاں بھی میں ایک سٹیپ نمبر 3 بھی لینا چاہوں گا, صرف یہی نہیں کہ ہم نے جو کیا بدلہ مل گیا بلکہ جتنا کیا اس سے زیادہ بدلہ مل گیا. بلکہ یہ جو بلکہ ہے نا, اب والا بلکہ, یہ بڑا لطیف بلکہ ہے. بلکہ کئی بار ایسا ہے کہ ہم نے کیا کچھ بھی نہیں, اللہ نے پھر بھی نوازا ہے. میں یہ ٹاپک انشاءاللہ العزیز اگلی نشست میں کھولوں گا, لیکن میں اس بلکہ پر ایک مثال کم از کم آج کیا جاؤں تاکہ میں وقت کو ادھورا نہ چھوڑ دوں, وقت پورا کر لوں. بلکہ ایسا بھی ہوا کہ ہم نے بعض وقت کچھ بھی نہیں کیا ہے لیکن اللہ پاک نے ہمیں نواز دیا ہے. میں اس کی مثال آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. آپ لوگ جمعہ پڑھنے گھر سے آ گئے ہو, بالکل نچڑتی نچڑتی مثال اور نقد مثال جو اس وقت پیش آئی ہوئی ہے, آپ سب لوگ اس وقت جمعہ پڑھنے کے لیے آئے ہو اور جمعہ ابھی شروع ہوا نہیں ہے. یہ جو میں اسپیچ کر رہا ہوں یہ تو آپ لوگوں کی گیدرنگ سے فائدہ اٹھانے کے لیے اردو کے اندر گفتگو کی جاتی ہے, وگرنہ اصل نظام وہی تھا جو عربی کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے, سنت شریفہ وہی بنتا ہے. یہ جو ایک پاکستان کے اندر بلکہ دنیا بھر کے اندر نظام بن گیا کہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, چلو اللہ رسول کی بات ان کو سنا دی جائے, وگرنہ پورا ہفتہ تو پتہ نہیں کہاں غائب رہتے ہیں. چلو اسی بہانے جمعے پر آج قابو آئے ہوئے ہیں, انہیں دو دو چار چار حدیثیں آیتیں بتا دی جائیں. اب جمعہ ابھی شروع ہونے میں اب بھی کم از کم نماز ہماری 1:15 بجے کھڑی ہونی ہے, نماز ہماری کم از کم 1:15 بجے کھڑی ہونی ہے, اور آپ کوئی 12:30 بیٹھا ہوا ہے, کوئی بندہ 12:15 بجے آ کر بیٹھا ہوا ہے, اور کچھ لوگ تو سب سے پہلے بھی آنے کی کوشش کرتے ہیں. اب کوئی کسی کو گھنٹہ ہو گیا, کسی کو آدھا گھنٹہ ہو گیا, کسی کو 1.25 گھنٹہ, وہ کرتے کرتے 15 منٹ ابھی بھی باقی ہیں. اب آپ کیا کر رہے ہو؟ کچھ بھی تو نہیں کر رہے, میں تقریر بھی ختم کر دوں گا. اب خاموش بیٹھے ہوئے جو کر رہا ہوں وہ تو میں کر رہا ہوں, تو آپ تو چپ کر کے بیٹھے ہوئے آرام سے. تو اس وقت اگر آپ مجھ سے پوچھو کہ رسول اللہ علیہ السلام نے کیا فرمایا ہے کہ آسمانوں پر اعلان کیا ہو رہا, اگر آپ مجھ سے پوچھنا چاہو تو میں حدیث کے الفاظ بتا سکتا ہوں. اس وقت اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کیا بات فرما رہا ہے, اگر آپ مجھ سے پوچھنا چاہو تو میں یہ آپ کو فوراً حدیث نکال کر بتا سکتا ہوں. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے اور پھر مسجد میں آ کر نماز کے انتظار میں بیٹھ جاتا ہے, تو جب تک نماز نہیں نہ کھڑی ہوئی ہے اس وقت تک وہ جو فارغ بیٹھا ہوا ہے تو اللہ پاک اس کو فارغ تو نہیں لکھتا, فرشتوں کو حکم ہوتا ہے کہ پامے یہ فارغ بیٹھا ہوا ہے پر تم لکھو یہ نماز پڑھ رہے ہیں. اب یہ کیا ہے کہ بھئی ہم نے کیا تو کچھ بھی نہیں ہے, اگر بیٹھے ہوئے ہیں اللہ کے گھر میں مزے سے, اے سی لگے ہوئے ہیں, ٹھنڈا ماحول ہے, تو کیا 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 کیا. یہ جو میں نے کہا تھا نا بلکہ, یا اس بلکہ پر انشاءاللہ العظیم میں آپ کے سامنے اگلی نشست کے اندر مثالیں پیش کروں گا. اگلی نشست میں ہماری گفتگو یہاں سے شروع ہوگی کہ حضور کے رحمت کے پہلوؤں میں سے ایک پہلو یہ بھی ہے کہ جو ہم نے کیا وہ تو مل گیا, آگے چل جائیں, بلکہ کیا کام مل گیا زیادہ, بلکہ آگے چلے جائیں, بعض اوقات کچھ نہیں بھی کیا اللہ پاک نے پھر بھی نواز دیا. یہ جو تیسرا اسٹیپ ہے اس پر انشاءاللہ العظیم ہماری گفتگو آگے بڑھ جائے گی. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.